السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اور کیا بولتی ہے پبلک؟ اب آ گئے اپن لے کے بربرا, کوالٹی بربرا بھائی, اور بریڈر ہے جو بریڈنگ کرنے کا شوق رکھتے ہیں, وہ بربرا والے جو فائٹنگ کرنے کا شوق رکھتے ہیں, میں ان کو آئیڈیا نہیں دوں گا کیا کرے کیا نہیں کرے. کوالٹی ہے جو بھی ہے, 45 to 48 kg ہے, 8 دانت ہے. بس دعا میں یاد رکھنا, اللہ حافظ.